बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको अपने हबीब के सदक़े, मौला अली के सदक़े, बीबी ज़ैनब गाज़ी अब्बास के सदक़े अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आपको सलामत रखे, आपको नज़र बस से बचाए और आपका रिज़्क़ वसी करे, आपको झोलियाँ भर के खुशियाँ, नेमतें, रहमतें, बरकतें अता फ़रमाए और आप पर करम नवाज़ी की बारिश होती रहे और आपका रिज़्क़ वसी होता जाए और आपके मुखालफीन, हासदीन जो हैं, जो आपको ना हँसता देखना चाहते हैं, ना आपको एक साथ जुड़ा हुआ देखना चाहते हैं और ना ही आपके कारोबार को चलता देखना चाहते हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला मौला अली के सदक़े, बीबी ज़ैनब के सदक़े, गाज़ी अब्बास के सदक़े, अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े उनके नापाक इरादों को नाकाम करे, निस्त व नबूद करे और अपने जाल में खुद फंस कर वो निस्त व नबूद हो जाएँ। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। बहुत से मुझे दोस्त भाई लोग कहते हैं कि जी आप मुखालफीन के बारे में जो अल्फाज जो अदा करते हैं वो बड़े सख्त होते हैं। जी बिल्कुल जी, जो ये तो हज़रत अली का भी कौल है, जो किसी के किरदार पर उंगली उठाए और या जो किसी के रिस्क का दुश्मन हो तो वो नाकाबिले माफ़ी है। तो बाकी अगर एक बंदा अपने ज़ोर बाजुओं पे कमार है, अपने हाल में खुश है, एक ख़ानदान खुश है, तो मुखालफीन जो इस काबिल ही नहीं है तो वो फिर साजिशें करते हैं और कुछ ना कुछ करते रहते हैं। कोई उनके अंदर बेचैनी सी लगी रहती है तो लगे रहे, बिस्मिल्लाह, सत बिस्मिल्लाह। तो अल्लाह सुब्हाना ताला साफ़ दिलों के साथ होता है और अल्लाह बेहतर जानता है, अल्लाह ताला दिलों के हाल बेहतर जानता है। हमारे दिमाग में क्या है, हमारे दिल में क्या है, हमारी नीयत क्या है, हमारी सोच क्या है, ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला ही जान सकता है। और अल्लाह ताला जिसकी नीयत साफ़ होती है, अल्लाह सुब्हाना ताला उसकी गैब से मदद ज़रूर करता है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि दुरूद पाक का विर्द करते रहा करें, क्योंकि दुरूद पाक एक ऐसा आपके पास मकनातीसी कशिश है, मकनातीसी आपके पास हथियार है, मकनातीसी आपके पास एक ऐसी कुंजी है, एक ऐसी चाबी है आपके पास जिससे हर बंद ताला खुलता है, हर बंद रास्ता खुल जाता है। आपके अंदर नई सोच पैदा होती है, काम करने की जस्तजू पैदा होती है, आपके अंदर सुस्ती, कायली, मायूसी का ख़ात्मा होता है, परेशानी का ख़ात्मा होता है, आपके अंदर एक रूहानी कैफियत सी पैदा हो जाती है और ये चीज़ बड़ी अहम होती है। अल्लाह सुब्हाना ताला हम सब की ज़ुबान पर हर वक्त चलते फिरते, उठते बैठते दुरूद पाक का विर्द जारी रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आज जो मैं रोज़ाना की बुनियादों पे जब से मेरे ख़्याल में महीने से ज़्यादा हो गया, 1.5 महीना 2 महीने कि मैं जब से डेली बेसिस पे वीडियो बना रहा हूँ तो बहुत से वीडियो मेरी कामयाब जा रही हैं और जहाँ जिस वैकेंसी के लिए बना रहा हूँ लोग मेरे पास आ रहे हैं, पूरे पाकिस्तान से आ रहे हैं, कश्मीर से भी आ रहे हैं, कराची से भी आ रहे हैं, हैदराबाद से भी आए हैं और अभी तो अपना कुरम एजेंसी के रास्ते बंद है, वहाँ के हालात बड़े कशीदा हैं, खून ख़राब है और हालात संगीन है। नहीं तो कुरम एजेंसी से मेरे पास पठान बहुत आते हैं। तो इसी तरह केपी से, दीगर इलाकों से मेरे पास अपर दीर, लोअर दीर, स्वाबी से भी मेरे पास बड़े आ रहे हैं, पंजाब से बड़े आ रहे हैं, टोबा टेक सिंह, जंग, पिंडी गेब, चकवाल, तिलागंग, अटक, इसी तरह मनसेरा, एबटाबाद, हवेलियाँ, मियाँ वाली, साहिवाल, ये शोर कोट, कोट मोमन, ठीक है, फतेह जंग, ये क्वाट, करक, लाची, हंगू, यहाँ से बहुत रोज़ाना की तादादों में मेरे पास लोग आते हैं और जैसे जैसे आते हैं मैं 10 मिनट के अंदर अंदर सबको काम पे लगा देता हूँ ताकि कोई ना कोई काम पे जो है वो लग जाए। आप यकीन माने कि मेरे पास 2 दिन पहले एक अफ़गानी लड़का जो स्वाबी का रहने वाला था और उसके पास शनाख्ती कार्ड था स्वाबी अफ़गान नेशनलिटी का, जो पाकिस्तान में लीगल्स तरीके से अफ़गानी रह रहे हैं, तो वो मेरे पास आया। तो वो 3 बच्चों का बाप था, तो मुझे कह रहा था कि जी शुएब भाई आपको मैंने कॉल की थी, आपने कहा आ जाए और मैं जनाब मैं आपके पास आ गया हूँ।
تو یقین مانے کہ مجھے خوشی ہوئی کہ ایک افغانی بھائی جو ہے وہ جو سوابی میں رہتا ہے، جس کا والد سوابی میں رہتا ہے، جس کے والدین سارے اندر ماں باپ بہن بھائی سارے سوابی میں رہتے ہیں، لیکن وہ مہاجر ہے، تو یہاں کا وہ لیگلی یہاں پہ پاکستان میں رہائش رکھی ہوئی تھی، تو یقین مانے میں نے اس کے ڈاکومنٹس چیک کیے تو وہ لیگل تھے، آئی ڈی کارڈ پاسپورٹ سارا لیگل تھا، اور میں نے اس کو 10 منٹ کے اندر اندر نوکری دے دی۔ میرے دفتر میں آنے والا چاہے وزیرستان سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ افغانستان سے تعلق رکھتا ہو، لیگلی ہو، پورے پاکستان کی جہاں سے سارا شروع ہوتی ہے اور جہاں پہ ختم ہوتی ہے، کوئی بھی میرے پاس پاکستانی الحمدللہ ان پڑھ پڑھا لکھا نا تجربہ کار روزگار کا متلاشی کوئی بھی آ جائے، شعیب خان اس کو ڈنکے کی چوٹ پہ 10 منٹ میں نوکری دیتا ہے، کیونکہ رازق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے، ہیلا انسان کرتا ہے، وسیلہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بیت کے صدقے ضرور کرتا ہے۔ میں یہی بات کہتا ہوں کہ میں جو بھی میرے پاس آئے، میری پہلی ترجیح ہوتی ہے کہ اس کو کسی نہ کسی طرح کام پہ لگا دوں، جہاں پہ 3 ٹائم کھانا پینا رہائش فری ہو، اور بعد میں کوئی اور اچھی جگہ آتی ہے تو میں ان کو وہاں پہ آگے منتقل کر دیتا ہوں، آگے سیٹ کر دیتا ہوں کسی بھی جگہ۔ صرف آپ آئی ڈی کارڈ لے آئیں، اصل 2 تصویر پاسپورٹ سائز، بستر اپنا لازمی لائیں، بستر ساتھ لازمی لائیں، ضرورت کے کپڑے لائیں، انشاءاللہ میں آپ کو المنان روزگار آفس شعیب خان آپ کو 10 منٹ میں چٹکیوں میں، اتنی جلدی چائے نہیں پی جاتی جتنی جلدی میں آپ کو کام پہ لگا دوں گا۔ کام کرنے والے آپ بنے، کام پہ دل کھڑا ہونے والے آپ بنے، کام پہ لگانا میرا کام ہے۔ پنڈی اسلام آباد میں ایک اینٹ اٹھاؤ تو 1001 نوکری پڑی ہوئی ہے، اور لیکن بہت سے روزگار آفس ہیں، لیکن ان کو سامنے نوکریاں پڑی ہوتی ہیں، لیکن وہ اپنی صلاحیتوں کو بروکار نہیں لاتے، اور ان کو پتہ نہیں ہوتا۔ الحمدللہ 30 سال سے صحافی بھی ہوں، راولپنڈی کا جم پل ہوں، اور ہر چیز کا پتہ ہے کہ کام سے نوکری کیسے نکالی جاتی ہے، اور کس طرح ایڈورٹائزنگ کی جاتی ہے، کس طرح مارکیٹنگ کی جاتی ہے، کیونکہ یہ ایک صحافی بہتر جانتا ہے کہ مارکیٹنگ کا کیسے ہونی چاہیے اور کس طرح کی جاتی ہے، اپنی آواز اپنا میسیج کس طرح گھر گھر میں، ہر گاؤں میں، شہر میں، صوبے میں پہنچایا جاتا ہے۔ باقی بہت سے لوگ ہیں، بہت سے روزگار آفس والے میں نے دیکھ کے حیران ہوتا ہوں کہ وہ جو سوشل میڈیا جو پبلسٹی کرتے ہیں لوگ، ان کا سہارا لے رہے ہیں، کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں، اور وہ تصویریں لگا کے، اور وہ جناب ایک وائس بنا کے تو وہ اپنے کاروبار اور روزگار آفس کے بارے میں بتاتے ہیں، حالانکہ وہ سامنا نہیں کر سکتے۔ جس طرح میں آپ سے بات کرتا ہوں، جس طرح میں آپ سے گفتگو کرتا ہوں، جس طرح میں آپ کو نوکریوں کے بارے میں بتاتا ہوں، جس طرح میں آپ کو حقیقت بتاتا ہوں، اور کسی ٹرک کی بتی پیچھے نہیں لگاتا، ہے نوکری ہے، نہیں ہے تو نہیں ہے، کام جو بھی بندہ آ جائے، ان پڑھ آ جائے، نا تجربہ کار آ جائے، پورے پاکستان سے آ جائے، فون کر کے آ جائے، بغیر فون کیے آ جائے، 10 منٹ میں لگا دیتا ہوں۔ کیوں؟ میری ترجیح ہوتی ہے کہ جو میرے پاس آیا ہے اس کو کام پہ لگاؤں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے گھر کا چولہا جلائے رکھے اور اس کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ یہ میری ایک ماسٹر مائنڈ جو ہوتا ہے نا، میرا یہ مائنڈ ہوتا ہے ماسٹر، کہ میں ہر بے روزگار بندے کو کام پہ لگاؤں گا۔ باقی جو میرے پاس ڈرامہ گیر، فنکار، موسیقار، کلاریکار اور ڈگڈگی والے، ٹھیک ہے نا، ڈیش ڈرامہ کرنے والے، ٹوپی ڈرامہ کرنے والے، تو وہ بھی آتے ہوتے ہیں میرے پاس بڑے بڑے، تو پھر ان کے ساتھ پھر وہ اپنے ارادوں میں ناکام ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ نوکری لینے تو نہیں آتے، وہ بس ویسے ہی دیکھنے آتے ہیں، تو بس میری صورت دیکھ کے پھر چلے جاتے ہیں۔ اتنی پتہ نہیں کس طرح خرچہ لوگ کر کے آ کے میری صورت دیکھ کے چلے جاتے ہیں۔ یار ویڈیو میں دیکھ لیا کریں اللہ کے بندو، کیونکہ
ड्रामे बाज जो होते हैं ना, उनको वो किसी न किसी रोज़गार ऑफिस वालों ने भेजा होता है। तो मुझे भी पता होता है, मैं 1 मिनट में जज कर देता हूँ। मैं माथा पढ़ने का बड़ा तजर्बा, तलख तजर्बा रखता हूँ। मैं माथा पढ़ लेता हूँ बंदे को। मैं माथा पढ़ के इंसान के, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है, उसके अंदर का एक्सरा कर लेता हूँ कि ये कितने पानी में और कितने ज़मीन के अंदर है, कितने बाहर है। नौकरी लेने वाले का पता ही लग जाता है, उसका माथे ही बताती है, उसकी फेस रीडिंग ही बता रही होती है। तो ये चीज़ है। तो बाकी जी पूरे पाकिस्तान से कोई भी आ सकता है, मैं इंशाल्लाह काम पे लगाऊंगा। जिन लोगों को मेरी लंबी वीडियो, लंबी बहस, लंबी बातें अच्छी नहीं लगती, वो अपनी एनर्जी ज़ाया ना किया करें। खुदा का वास्ता एनर्जी ज़ाया ना किया करें। वो तस्वीर पढ़ लिया करें, कुछ और काम कर लिया करें, तो कोई और टीवी देख लिया करें, और कुछ नहीं तो चले कोई मोबाइल पे गाने सुन लिया करें हेड फ्री लगा के। तो क्योंकि उनके लिए शायद ये चीज़ बेहतर है। जो मेरी लंबी वीडियो से तंग हैं और तो वो फिर कोई और ही अरे छोले नहीं रेडी लाओ फिर, या कोई और काम करो। तो मेरा जो मैं लंबी बात करता हूँ, फजूल बात नहीं करता, सिर्फ ये बात करता हूँ कि टू द पॉइंट काम वाले मेरे पास बंदे आए। ठीक है, मैं हर एक बंदे को अपना मैसेज देता हूँ कि मेरा रोज़गार अलमनान रोज़गार ऑफिस आपका अपना रोज़गार ऑफिस है। मेरा सॉरी अलमनान रोज़गार यूट्यूब चैनल जो है वो आपका यूट्यूब चैनल है। आप आगे शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, लोगों को बताते हैं, लिख के मेरा एड्रेस देते हैं, मेरा फ़ोन देते हैं, मेरी विजिटिंग कार्ड आगे शेयर करते हैं। ये एक नेकी है, ये एक नेक अमल है, क्योंकि आपके इस नेक अमल से किसी को पता लग जाता है कि यहाँ से पैसे पे जाना है और रोज़गार लेना है। और बहुत से लोग मेरे पास छोटी छोटी चिट्ठे लेकर आते हैं कि एक बंदे ने वीडियो देखी तो आपका बताया, और यकीन माने छोटी छोटी चिट्ठों में मेरा अलमनान रोज़गार और मरी रोड मोती प्लाजा लिखा होता है, तो लोग पहुंच जाते हैं। मैं उन भाइयों का, उन दोस्तों का, उन माओं का, उन बहनों का, उन बेटियों का शुक्रिया अदा करता हूं कि जो इस बारे में कायल लोगों को करते हैं, बताते हैं, ट्रस्ट करते हैं, एतमाद करते हैं। ट्रस्ट और एतमाद ही बड़ी चीज़ होती है। आते हैं असल वीडियो की तरफ, असल बात की तरफ, असल मकसद की तरफ। मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि मेरे पास जो भी आएगा इंशाअल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने चाहा, मौला अली के सदके में इंशाअल्लाह, मेरे पास साल के 365 दिन होते हैं साल में, यानी कि 12 महीने, और साल के दिन जो अगर लगाएं तो महीने लगाएं, 12 महीने तो दिन लगाएं तो 365 दिन। इन 12 महीनों यानी कि 365 दिनों में मेरे पास लातादाद अनलिमिटेड बेशुमार नौकरियाँ ही नौकरियाँ होती हैं। तो इंशाअल्लाह जो नौकरी का मुस्तहिक होता है फौरी तौर पर देता हूँ। ये नहीं देखता कि किस शहर से आया है, किस ज़िले से आया है, पंजाब से आया, सिंध से आया, बलूचिस्तान से आया, सराज से आया है, वज़ीरिस्तान से आया, अफ़गानिस्तान से आया है, सबको देता हूँ नौकरी। क्यों? रिज़्क़ राज़िक़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात है, मैं पहले भी कह चुका हूँ। और नीली छतरी वाला है, हीला मैं करता हूँ, वसीला खुदा की ज़ात बनाता है। जो मेरे दफ्तर रोज़गार ऑफिस आता है वो इस उम्मीद से आता है कि यहाँ से नौकरी मिलेगी, और बंदा काम लेने वाला हो, काम करने वाला हो, दिल लगा के करने वाला हो, तो शुएब खान उसको 10 मिनट में छाती के साथ लगा कर अलविदा करता है नौकरी पे, और नौकरी पर खड़ा करता है। बाकी आज मेरे पास असल में ना सबसे आसान सबसे आसान जो ड्यूटी होती है ना, सबसे आसान जिसको कुछ भी नहीं आता वो सिक्योरिटी गार्ड की होती है। तो मेरे पास आज फिर रावलपिंडी के अंदर जो है मेरे पास कोई 16-17 अच्छे रेस्टोरेंट आ चुके हैं, बहुत अच्छे आए हुए हैं। अल्लाह का शुक्र है, मैं ख़ुद हैरान हो जाता हूँ जब रोज़ सुबह आता हूँ। आज वीडियो बनाऊँगा, कल का मुझे पता नहीं मेरे पास कोई वैकेंसी कौन सी नहीं आएगी। तो यकीन माने कल मेरे पास शादी वालों की थी, आज मेरे पास जो है वो रेस्टोरेंट की आ गई, होटल्स की आ गई कि जी यहाँ भी बंदे चाहिए, यहाँ भी चाहिए, यहाँ भी चाहिए, यहाँ भी चाहिए। तो मेरे पास 16-17 रेस्टोरेंट आ गए हैं। वहाँ पे मुझे कोई इस वक्त कोई चाहिए जी, कोई 37-38 अदद सिक्योरिटी गार्ड, सिविल सिक्योरिटी गार्ड चाहिए 22 साल से लेकर, यानी कि 20-21 साल से लेकर
اور 50 سال تک ہو جائیں تو وہاں پہ ان کی ڈیوٹی ہوگی، 12 گھنٹے ڈیوٹی ہوگی، یونیفارم میں ڈیوٹی ہوگی، 3 ٹائم کھانا یعنی کہ صبح کی چائے، دن کا کھانا، رات کا کھانا مفت ہوگا، رہائش مفت ہوگی، بہت اچھی رہائش ہوگی۔ اور آپ کو پتہ ہے پھر ریسٹورنٹ کا کھانا جو ہوتا ہے وہ پھر رنگ برنگی کڑھائیاں اور سارا وہ ہر کام آپ کو، تو ہر قسم کا رنگ برنگی کھانا آپ کو ملے گا۔ اس کے علاوہ وہاں پہ ٹپ بہت ملتی ہے۔ دیکھیں ہوٹل ہو گئے، شادی ہال ہو گئے، میرج بھی اپنا یہ جو بیوٹی پارلر ہو گئے، شو روم ہو گئے، گیسٹ ہاؤس ہو گئے، یہاں پہ جو سول سیکورٹی گارڈز ہوتے ہیں یا فوجی ریٹائر سیکورٹی گارڈز تعینات کیے جاتے ہیں، یہاں پہ ان کو تنخواہ سے زیادہ ٹپ مل جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہر بندہ جو ہوٹل میں آتا ہے، گاڑی پارک کرتا ہے، پارکنگ کرتا ہے، وہ آپ کو 150 دیتا ہے، 200 دیتا ہے، کوئی 500 دے دیتا ہے، کوئی تو 1000 دے کے چلے جاتے ہیں، اور اس طرح ٹپ جو ہے وہ بڑی اچھی بن جاتی ہے۔ اسی لیے میرے پاس جو ویکنسیاں اس طرح کی اچھی والی وی آئی پی والی نوکریاں آتی ہیں، اور اس پہ یقین مانیں لوگ فوری طور پر میرے پاس بسترے، کپڑے، شناختی کارڈ، تصویریں لے کر پہنچتے ہیں، کہتے ہیں جی آپ نے وہ ویڈیو بنائی تھی ہمیں اس پہ لگا دو، تو وہ ان کے نصیب میں ہوتی ہے، جس کے نصیب میں ہوتی ہے اس کو مل جاتی ہے۔ تو مجھے جی کوئی 36-37 سیکورٹی گارڈ چاہیے، 20-21 سال سے لے کر 50 سال تک ہو جائے، ان پڑھ ہو جائے، کوئی ضرورت نہیں ہے، بشک ان پڑھ ہو جائیں، کسی تعلیم کی ضرورت نہیں ہے، کسی تجربے کی ضرورت نہیں ہے، اصل شناختی کارڈ، 2 تصویریں، بستر اور اپنے کپڑے لازمی لائیں۔ 10 منٹ میں شعیب خان سے یہ ہوٹل والی، ریسٹورنٹ والی بڑی اچھی تنخواہ کے ساتھ کھانا پینا، رہائش مفت والی، مہینہ چھٹیوں والی، اور ٹپ مفت روز کی ملنے والی وہ وی آئی پی یہ نوکری میرے پاس موجود ہے۔ فوری طور پر آئیں، فوری طور پر حاصل کریں۔ اس کے علاوہ سال کے 12 مہینوں میں میں نے پہلے کہا ہے میرے پاس ہر قسم کی نوکری ہوتی ہے، کوئی بھی آنا چاہتا ہے تو میرے پاس آ جائے، انشاءاللہ دوں گا۔ درود پاک پڑھتے رہا کریں، غریبوں کی مدد کیا کریں، پرندوں کو باجرہ، دانہ، چینی، دال، چاول، گوشت یہ سارا ڈالا کریں، یہ ایک صدقہ ہوتا ہے، اس سے ہر بلا مصیبت کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اور جو آپ کے کاروبار کے دشمن ہیں، حاسدین ہیں، منافقین ہیں، پریشان ہیں کہ یہ کھا کیوں رہا ہے، اس کا کاروبار کیوں چل رہا ہے، تو آپ بس اپنی موج میں مست رہیں، ٹھیک ہے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ مولا علی کا قول ہے، مولا علی کا قول ہے کہ جس شخص کا کوئی دشمن نہیں ہے، جس شخص کا کوئی دشمن نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ انسان ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو مخالفین تو ہونے چاہیے نا، تھوڑے بہتے دشمنی تھوڑی بہت ہونی چاہیے، تاکہ دشمنوں کو بھی پتہ لگے کہ یار ڈنکے کی چوٹ پہ کوئی ہمارا مخالف کام کر رہا ہے۔ تو جس طرح فرض کریں میں روزگار آفس چلا رہا ہوں، بہت سے میرے روزگار آفس والے میرے دوست بھی ہیں، ساتھی بھی ہیں، جو میرے لیے دعائیں کرتے ہیں، خوش ہوتے ہیں میری ویڈیو دیکھ کے، اور اچھی گفتگو ہوتی ہے ان کے ساتھ، اچھا تعلق ہے۔ لیکن بعض ایسے ہیں کہ جی وہ ویڈیو دیکھ کے جل جاتے ہیں، اور ان کی نظر میں یہ ہوتا ہے کہ جی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو بھائی فرق ضرور پڑتا ہے۔ جب بارش ہوتی ہے تو کچے جو چھت ہوتے ہیں نا، کچے چھت یہ ٹپکنے شروع ہو جاتے ہیں، اور جب چھت ٹپکتے ہیں نا تو چھت گرنے کا بھی اندیشہ پیدا ہو جاتا ہے۔ پھر کمرے میں پڑی چیزیں بھی، بیڈ بھی خراب ہوتے ہیں، برتن بھی خراب ہوتے ہیں، فرش بھی خراب ہوتا ہے، فرق لازمی پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ بارش رحمت ہے لیکن بارش زحمت بھی ہے، ٹھیک ہے۔ فرق تو پڑتا ہے نا، تو ہر چیز کا فرق پڑتا ہے۔ اچھائی کریں، اچھا صلہ ملے گا، فرق ہے نا، برا کام کریں گے برا صلہ ملے گا، فرق ہے نا۔ حسد کریں گے، جیلسی کا شکار ہوں گے، اپنا خون ساڑیں گے، پریشان ہوں گے، ٹینشن میں رہیں گے، پھر آپ لوگ کہیں گے جی فرق نہیں پڑتا، تو فرق تو پھر صاف ظاہر ہے۔ وہ کہتے ہیں نا ٹی وی میں اشتہار آتا ہے صرف کا، فرق تو صاف ظاہر ہے، تو پھر فرق صاف ظاہر ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ڈنکے کی چوٹ پہ موج مستی میں رہا کریں، ہر شخص موج مستی میں رہا کرے، اور درود پاک کا ورد کرتے رہا کریں، ٹھیک ہے۔ مخالفین کی نیندیں بے چین
آرام کر کے رکھیں، بے چین کر کے رکھیں، اور کہہ کے مار کے ہنسا کریں، دل کھول کے ہنسا کریں، محفل میں کھل کے گپے مارا کریں، مسکرا کے گپے مارا کریں، ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے اور تاڑی بجا کر گپے مارا کریں، تاکہ آپ کے مخالفین کا جو ٹیمپریچر ہے وہ ابلے ہوئے پانی کی طرح جو ہے بڑبڑاتا رہے اندروں اندر، ٹھیک ہے نا، اس سے خون جلتا ہے، سمجھ گئے نا؟ جڑا کام کرو ٹھوک بجا کے ڈنگے دی چوٹ تے کرو، جڑی رات قبر وچ باہر نہیں تے جڑی باہر ہے وہ کسی دا پیو بھی نہیں اندر کر سکتا۔ جو رزق اللہ نے ہمارے آپ کے نصیب میں لکھ دیا ہے وہ ملنا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیڑے کو پتھر میں رزق دے سکتا ہے، تو ہم تو پھر آپ انسان ہیں۔ جیلس ہونے کا، پریشان ہونے کا، حسد کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اگر پھر بھی کرتے ہیں تو جی آئیں نو ست بسم اللہ اپنے گلے ٹول پا کے جیلسی دا، حسد دا اور غصے دا خود ہی بجاتے رہو۔ شعیب خان، المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، راول پنڈی، دوسری منزل، آفس نمبر 30، 0312 50 54 021، زون کا نمبر 0342 5 3 دفعہ 2 3 دفعہ 6 0342 5 222 666، صبح 10 سے 5 ڈنکے کی چوٹ پہ، ٹھیک ہے؟ آتے جاؤ، نوکری حاصل کرتے رہو، اپنا خیال رکھیں، والسلام۔